अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। मामला वही है कि क्या हमारे देखने वाले हमारे प्रोग्राम्स के अंदर होने वाली बहस से मुतमईन है या नहीं है, और उससे भी बड़ा और उससे मुंसलिक मामला ये है कि बहस के बाद क्या इस मुल्क के अंदर किसी अच्छी तब्दीली के इम्कानात रोशन हो रहे हैं या नहीं। आज के प्रोग्राम को हमने बिलखसूस तरतीब दिया है जो एक्सपेक्ट कम्युनिटी पाकिस्तान की आबाद है, जो पाकिस्तान से बाहर रहने वाले हैं। उनके दो बड़े मसाइल हैं। एक तो एक पाकिस्तान से बाहर हैं और जब आप दियार गैर में होते हैं तो मुल्क से मोहब्बत वैसे ही बढ़ जाती है। दूसरा ये कि अपनी हलाल की कमाई जब वो पाकिस्तान के अंदर भेजते हैं तो उनके जहन में ये होता है कि इससे मुल्क की भी खिदमत होगी और उनका पैसा भी महफूज होगा। पाकिस्तान के हालात उनको दोनों तरीके से परेशान करते हैं। तीसरी परेशानी फिर ये होती है कि पाकिस्तान के गैर रस्मी नुमाइंदों की हैसियत से इर्द गिर्द की कम्युनिटीज़ जो होती हैं वो उनके ऊपर फिर ताने कसती हैं और मुल्क के हवाले से बात करते हैं और उनको शर्मसारी का सामना करना पड़ता है। इट्स अ नेशनल एम्बेरसमेंट अगर आपका मुल्क ठीक नहीं चल रहा और दूसरी कम्युनिटीज़ जो है वो मुल्क के हालात का हवाला दें। हमने आज के प्रोग्राम में थोड़ी सी फॉर्मेट को तब्दील किया। आपकी कॉल्स के साथ साथ हमने 3 मेहमानों को भी दावत दी है ताकि वो भी कॉल से मुस्तफीद हों और हमें बता पाएँ कि कहीं पर व्यूअर्स जो हैं वो गलती तो नहीं कर रहे या हमसे बहस में गलती तो नहीं हो रही। मैं तारुफ करवा देता हूँ। बिलतरतीब नवाब मलिक अहमद खान साहब जो फॉर्मर मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर फॉरेन अफेयर्स, मेंबर कौमी असम्बली, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। आपका बहुत शुक्रिया। उनके बराबर में नाज़रीन बरतानिया से हमारे साथ तशरीफ़ लाए हैं MP ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स, पहले मुसलमान नुमाइंदा सारे यूरोप में और बरतानिया में, MP मोहम्मद सरवर साहब। बहुत शुक्रिया जी, आपने हमें ज्वाइन किया। MP अब आपके नाम का हिस्सा हो गया। उनके बराबर में इकबाल जफर झगड़ा साहब पाकिस्तान पीपल्स PMLN के नुमाइंदा हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो मुतबादिल हुकूमत जो शैडो गवर्नमेंट है उसके रिप्रेजेंटेटिव की हैसियत से भी हम इनको खुश आमदीद करते हैं। बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। ज़रा इस पे आपसे सरवर साहब बात का आगाज़ करते हैं। हम जब ये प्रोग्राम्स कर रहे थे, व्यूज़ का फीडबैक ले रहे थे, तो एक साहब ने मैं ईमेल कहा जी किया जी आप हर वक्त पाकिस्तान के अंदर मनफी चीज़ों के ऊपर बहस करते हैं, आपके एजेंडा के अंदर हमेशा तनकीद होती है, आप हुकूमत पर इतनी तनकीद करते हैं। हम जब अपने देख रहे होते हैं प्रोग्राम्स, हमें लगता नहीं है कि मुल्क के हालात ठीक हैं। क्या वाकई ये इमेज बनता है बाहर के नहीं बनता? देखिए, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मेरा चूँकि मैं बाहर रहता हूँ और पाकिस्तानी कम्यूनिटी जहाँ भी है, मुझे मौका मिलता है बरतानिया के मुख्तलिफ शहरों में जाने का, यूरोप में भी, अमेरिका में भी। तो पहले तो मैं ये बात आपको करेक्ट करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान से बाहर रहने वाले लोग जब आपके प्रोग्राम सुनते हैं तो उनसे वो मुस्तफ़ीद होते हैं और वो ये कहते हैं कि कम अज़ कम कोई तो पाकिस्तान में है जो पाकिस्तान की और पाकिस्तान के अवाम की बात कर रहा है। ठीक, मैं आपको ये बात यकीन से कह सकता हूँ कि 99% हमारी जो कम्युनिटी है, जो हमारे एंकर हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहता कि शायद कोई मिस हो जाए, वो बड़े शौक से उन प्रोग्रामों को देखते हैं और वो ये भी समझते हैं कि शायद यही एक उम्मीद की किरण है कि इन सियासतदानों को और इन जो हमारे हुक्मरान हैं इनको राह रास्त पर लाएंगे। बहस का जो बहस का मयार है, टॉपिक्स की सिलेक्शन है, उमूमी तौर पर आप मुतमईन। अच्छा, हमारे साथ फिनलैंड से राव उमर फारूक साहब लाइन पर है, उनसे कॉल लेते हैं, फिर आपके साथ भी बात करते हैं। फारूक साहब अस्सलाम वालेकुम। जी, कैसी तबीयत है आपकी? अल्लाह का शुक्र, आप सही खैरियत से? बिल्कुल ठीक है। हमने आपकी ईमेल से ही दरअसल प्रोग्राम का आगाज किया, मुझे याद आ गया, आपने मुझे ईमेल भेजी थी। जरा इस जाविये से बात करें, पाकिस्तान के हालात जब खराब होते हैं या प्रोग्राम्स के जरिए आपको एक खबर मिलती है कि हालात किस तरफ जा रहे हैं और हमारे सीनियर नुमाइंदगान भी बैठे होते हैं, जमहूरी नुमाइंदगान, जरा अपने जहन में आने वाले ख्यालात हमसे शेयर कीजिएगा। क्या आप सोच रहे होते हैं फिनलैंड में बैठे हुए हैं आप? सबसे पहले तो ये कि जो जमहूरी नुमाइंदगान होते हैं इनको तो हम देख देख के थक गए हैं। अब फॉर एग्जांपल मैं जमशेद दस्ती की मिसाल दूंगा, अगर आप उनको बुला लें तो उनसे हम क्या इम्प्रेस होंगे? एक बंदा जिसके पास कोई डिग्री नहीं है, अनपढ़ जाहिल बंदे को आप यहाँ पे बुला लें, वो पॉलिटिशियन सारे ऑलमोस्ट इसी तरह के हैं ना, तो उनसे हम क्या इम्प्रेस होंगे? हम क्या मतलब इमेज लेंगे? तो पब्लिक नुमाइंदगान है वो, लेकिन पब्लिक नुमाइंदगान वोट लेके आए हुए हैं ना, तो फिर हम किनको लेके आए? अगर उनको नहीं लेके आए तो किनको लेके आए हैं? गैर छोटे छोटे से कुछ पॉइंट्स है, मैं बताना चाहूंगा कि सबसे पहले तो ये कि रोज एक ही तरह के फील्ड पर बात ना करें आप। ठीक, मतलब पॉलिटिक्स पे बात ना करें आप। फॉर एग्जांपल हफ्ते के आखिरी दिन पे पॉलिटिक्स पे बात कर लें और जो तमाम डेवलपमेंट हुई है उसको आप डिस्कस कर लें। बाकी 4-5 दिन जो है ना मुख्तलिफ टॉपिक आपके होने चाहिए। ठीक है, ओके। और आपने नुकात उठाया वो जरा लेके आते हैं। हमारे साहब मामला ये है कि एक पहला नुकता उठाया, उन्होंने कहा जी कि पॉलिटिशियन ही होते हैं,
اب یہ جو امیج ہے پبلک نمائندگان کا، اور ہمارا سبمیشن یہ ہوتا ہے کہ جی جیسے بھی ہیں اب وہ پبلک نمائندگان ہیں، what do we do؟ کن کو لے کے آئیں؟ یہ جو امیج ہم نے خراب کیا ہے یا کوئی پرفارمنس کی وجہ سے بن گیا امیج؟ دیکھیں جی 2-3 چیزیں، ایک کیپیبلٹیز، پرفارمنس، بینگ ابو بورڈ، پبلک کی ایکسپیکٹیشنز، یہ ساری چیزیں میٹر کرتی ہیں. تو وہ جو بھائی صاحب کچھ کہہ رہے ہیں میں مکمل طور پہ تو ایگری نہیں کرتا، بھی یہ ازیوم کرنا کہ ہر کوئی ان پڑھ یا جاہل ہے یہ نامناسب بات ہے. اوکے، لیکن ایک چیز ہے کہ جو پوسٹ 85 پیریڈ میں کچھ ایسی چیزیں ہوئیں جس میں جو پہلے کے جو اچھے ٹرینڈز تھے وہ ختم ہوتے گئے، اور کچھ غلط ٹرینڈز جو لیٹ سے بلدیات والے ٹرینڈز نیشنل لیول پہ آنا، وہ چیزیں شروع ہوئیں. بیکاز بہت سارے لیجسلیچرز میں ایسے لوگ جو بلدیات میں تھے وہ لوگ آئے. پھر آئی وش کے بلدیات والے معاملات ٹھیک کر رہے ہیں، یہاں سے نالا لئی نہیں ٹھیک ہو رہا اتنا عرصہ ہو گیا، میں تو اس پہ پریشان. وہ بات نہیں نا، وہ آئی وش کے بلدیات والے ہی کام کر دیں، نہیں گلی ٹھیک کر دیں. وہ بات نہیں نا، آپ میری گزارش سنیں نا. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ آج جو ایک یہاں ایم پی ہے، آپ نے کہا نا کہ جاہل ہو یا برا ہو جو مرضی آپ اس کو کہیں، ہی از این الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیو. ٹھیک ہے، تو ایشو از کہ ایک جو سول سوسائٹی یا سلجھا ہوا پڑھا لکھا بندہ ہے، پبلک کی بات کروں، جو اس کا مائنڈ سیٹ ہے اور جو میسز ہیں اس کا جو ایک مائنڈ سیٹ ہے، اس میں بہت سارے ڈسکنیکٹ ہے. ابھی جنرل پبلک جو میسز آپ کی رورل ایریاز میں ہوں گی اس کو کون اپیل کرے گا؟ تو یہ میں نہیں کہہ رہا وہ ٹھیک ہے، دس از این انفارچونیٹ ٹرینڈ. اس کو لیجسلیشن میں انٹرسٹ نہیں ہے، اس کا انٹرسٹ کیلیبر آف لیول آف ڈیبیٹ میں اس کا انٹرسٹ نہیں ہے. اس کا انٹرسٹ ہے بندہ بیٹھا ہو تھانے کی چہری کے وہ جو کام ہے وہ صبح سے شام کرتا رہے، 24 گھنٹے حاضر ہو، کام کروائے. جگڑا صاحب ذرا جگڑا صاحب کو اگر میں لیا اس معاملے پہ، گڈ اور بیڈ میں نہیں کہہ رہا، بٹ یہ ایک ریئلٹی ہے، دیٹ ہز بیکم دی پرائیورٹی. جو لوگ ہیں جو ووٹ دیتے ہیں ان کا ہوتا ہے کہ کام نکلوانا ہے. ذرا معیار کی بات کریں کہ معیاری لوگ ہیں. ذرا اس کے اوپر آئیں جی کہ ڈیبیٹ سے ایک فائدہ تو یہ ہوا پبلک اویئرنیس بڑھ گئی، دوسرا نقصان یہ ہوا کہ پبلک سینیسزم بھی بہت زیادہ بڑھ گیا ہے. ایکسپیٹ کا ایک اپنا انٹرسٹ ہے، لیکن وہ لوگ کہہ رہے ہیں جی کہ آپ ان موضوعات پہ بات کرتے ہیں، کن لوگوں کو بلا لیتے ہیں، ہمارا دل نہیں کرتا دیکھنے کو. شکریہ دل صاحب. جس طرح میرے بھائی نے بھی فرمایا اور آپ نے بھی کہا کہ دیکھیں جو الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیوز ہیں ان کو بلانا تو آپ کے پاس اور کوئی چوائس ہی نہیں ہے، کیا کریں. لیکن یہ بھی ہے، میں ان کے جو میرے بھائی ہیں جنہوں نے یہ بات کی ہے ان سے یہ بھی آپ اخذ کر سکتے ہیں نتیجہ کہ ہر جگہ پر، ہر ایک سوسائٹی میں بھی اور ہر ایک فیلڈ میں بھی دیر آر گڈ اینڈ بیڈ پیپل بوتھ. تو آپ کے پاس چوائس تو ہے. شاید ان کا یہ مقصد ہو کہ آپ جب بلاتے ہیں اپنے پروگرامز میں لوگوں کو تو ذرا چوز کر کے بلائیں. جگڑا صاحب کو بلایا کریں، آواز صاحب کو بلایا کریں. لیکن بہرحال جس طرح انہوں نے کہا کہ اصل جو پھر مقصد آ جاتا ہے وہ کام کا ہے. کام کی نوعیت جو ہے وہ کیا ہے اور کس طرح کیا جاتا ہے. اب وہ اگر ایک تعلیم یافتہ الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیو نہیں ہے لیکن اگر وہ ڈیلیور کر رہا ہے تو نیچرلی یو کانٹ. سینٹنس فرام یو بیلجیم سے کالر ہمارے پاس. گو اہیڈ. جی سرور صاحب. یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ بات جو کالر نے فرمائی ہے وہ درست ہے کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جب خاص کر آپ لوگ پروگرام میں بلاتے ہیں تو آپس میں جب وہ جھگڑا شروع کر دیتے ہیں اور ایک دوسرے کی بات نہیں سنتے تو اس سے اوورسیز پاکستانیز جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارے کیسے ریپریزنٹیٹیو ہیں جو بات بھی نہیں ایک دوسرے سے آرگومنٹ کے ساتھ جو ہے وہ بات نہیں کر سکتے. تو یہ ایک شکایت ہے. یہ امیج ہے. بیلجیم سے کالر ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ہنا بات کر رہے ہیں بیلجیم سے. جی محترمہ. جی آپ لوگ اس ٹاپک پہ بات کر رہے ہیں کہ جی پاکستان کا امیج. میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں جب آپ پروگرام دیکھتی ہیں جو موضوعات کی سلیکشن ہوتی ہے، جو نمائندگان بیٹھے ہوتے ہیں بحیثیت ایکسپیٹ پاکستانی جن کا اتنا تعلق ہے پاکستان، کیا محسوس کرتی ہیں اور ہم کس طریقے سے اس ڈیبیٹ کو زیادہ پرپسفل اور بامقصد بنا سکتے ہیں؟ میں اگر آپ یہ پوچھیں کہ ہم جب پروگرام دیکھتے ہیں تو جب آپ ٹاپک اناؤنس کرتے ہیں تو ہماری کانسنٹریشن 100% جو ہے وہ آپ کے پروگرام میں چلی جاتی ہے. لیکن جب آپ سوال پوچھتے ہیں اور آگے سے جب جواب جو ہے وہ آپ خود بھی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آپ خود اتنے عرصے سے پروگرام کر رہے ہیں، آپ کو خود بھی پروگرام کرنے کے بعد پتہ چلتا ہوگا کہ آپ کو سیٹسفیکشن ہوئی یا نہیں ہوئی، کیونکہ جواب وہ نہیں ہوتا جو سوال پوچھا جا رہا ہے. ٹاپک بعض اوقات تو یہ ہوتا ہے کہ اکثر پولیٹیشینس جو ہیں وہ ایک دوسرے پر الزام تراشی شروع کر دیتے ہیں. اینڈ وی آر ریئلی سک آف اٹ. ہم لوگ یہ جاننے کے لیے ٹی وی کے آگے بیٹھے ہوتے ہیں کہ یہ لوگ اس معاملے میں کیا کر رہے ہیں، کیا اسٹیپ لینے والے ہیں، لیکن بعض اوقات اتنی ڈس اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے کہ یہ لوگ
آپ کے سوال کا بھی ٹھیک سے جواب نہیں دے پاتے تو کیا کریں؟ متبادل کیا ہے پھر؟ میں بریک میں جانے سے پہلے آپ سے پوچھنا تھا متبادل کیا ہے، پھر آپ کی تجویز لے کے پینل کے پاس آؤں گا. کیا کریں پھر؟ ہم سوال پوچھنا بند کر دیں؟ کیا کریں؟ واسطے ڈالیں ان کو؟ سوال پوچھنا بند نہیں کریں. جب آپ ٹاپک سلیکٹ کرتے ہیں نا تو برائے مہربانی ایسے لوگوں کو انوائٹ کریں جو کہ آپ کو پتا ہو کہ آپ کو ٹھیک طریقے سے جواب دے سکیں گے، اور آپ کو صرف یہی نہیں کہ وہ لوگ اچھے طریقے سے بات کر سکیں یا پبلک کو ہینڈل کر سکیں. یہ سب سے مشکل سوال آپ نے ڈال دیا. تو کون سے لوگ ہیں جو صحیح جواب دے سکتے؟ بٹ تھینک یو ویری مچ فار یور کنٹریبیوشن. آج بریک لیتے ہیں. ایم پی سرور صاحب سے ہی بات کریں گے. دوسرے ہمارے پینلسٹ میں موجود ہیں حماد خان صاحب، ظفر جھگڑا صاحب. کہ بڑے معاملات کے اندر الزام تراشی ہوتی ہے. پاکستان میں ایک آدھ بڑا معاملہ ہم اٹھا لیں، کرپشن کا جو معاملہ ہے، بین الاقوامی طور پر بڑی اس کے اوپر بات ہوتی ہے. بیرونی نظام کے اندر کیا ہم سے سبق سیکھنے کو ہے؟ اور کرپشن کا معاملہ اگر درست ہو جائے تو ایکسپیٹ کمیونٹی جو ہے وہ کتنی مطمئن ہوگی؟ بزنس آئے گا نہیں آئے گا؟ ساکھ بڑھے گی یا نہیں بڑھے گی؟ یہ معاملات ہم ڈسکس کریں گے. ناظرین، آپ کے سوالات، آپ کے خیالات اور ہمارے پروگرام کے موضوعات اور شرکاء کے حوالے سے پروگرام ہم نے ترتیب دیا ہے. آفٹر دا بریک.